take a break to know what's going on around the world. It's time for DW News Headlines on FM 100. Assalamu alaikum, Pakistan. Across the nation. This is FM 100 Network. DW ورلڈ نیوز کے ساتھ عابد حسین، برسلز، اوٹاوا. یورپی یونین نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے سٹیل اور ایلومینیم کی درآمدات پر اضافی محصولات کے نفاذ کے بعد پہلی مرتبہ جوابی قدم اٹھایا ہے. یورپی یونین کی جانب سے جن اشیاء پر محصولات کا نفاذ کیا جا رہا ہے ان میں امریکی سویٹس، موٹر سائیکلوں اور بلو جینز خاص طور پر نمایاں ہیں. ان اشیاء کی یورپی یونین کے رکن ملکوں میں برآمدات کا حجم 33 بلین امریکی ڈالر کے لگ بھگ ہے. یورپی یونین اور کینیڈا نے امریکی محصولات کے نفاذ کے خلاف قانونی چارہ جوئی کرتے ہوئے ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن میں اپنی اپنی شکایات کا اندراج کرا دیا ہے. ادھر کینیڈا بھی امریکی مصنوعات پر اضافی برآمدی ڈیوٹی عائد کرے گا. عدن، یمن کے طبی اور عسکری ذرائع نے تصدیق کی ہے کہ الحدیدہ کی بندرگاہ کے قریب ہونے والی جنگ میں ہلاکتوں کی تعداد 100 سے تجاوز کر گئی ہے. جمعہ 1 جون سے شروع ہونے والی اس لڑائی میں ہلاکتوں کی تعداد 110 بتائی گئی ہے. عدن کے طبی ذرائع نے بتایا ہے کہ کم از کم 52 لاشیں الحدیدہ کے جنگی علاقوں سے ہسپتالوں میں پہنچائی جا چکی ہیں. ان میں 20 فوجیوں کی ہیں. الحدیدہ پر کنٹرول کی جنگ صدر منصور ہادی کی فوج اور ایران آباد حوثی ملیشیا کے درمیان جاری ہے. بحیرہ احمر پر واقع الحدیدہ کی بندرگاہ انتہائی اسٹریٹجک اہمیت کی حامل ہے. سنگاپور، امریکہ کے وزیر دفاع جیمز میٹس نے کہا ہے کہ بحیرہ جنوبی چین میں بیجنگ کی عسکری سرگرمیاں ہمسایہ ملکوں کو ڈرانے دھمکانے کے برابر ہیں. میٹس نے یہ بھی کہا کہ چین نے دعووں کے برعکس اس سمندری علاقے میں فوجی تنصیبات کے ساتھ ساتھ میزائل شکن بحری جہاز کو بھی متعین کر رکھا ہے. امریکی وزیر دفاع نے ہفتہ 2 جون کو اپنی تقریر میں چینی صدر شی جن پنگ کو بھی اس سمندر میں فوجی سرگرمیوں کو محدود کرنے کے وعدے پر عمل نہ کرنے پر تنقید کا نشانہ بنایا. انہوں نے یہ کلمات سنگاپور میں جاری سالانہ سیکیورٹی کانفرنس کے دوران تقریر کرتے ہوئے کہے. اس کانفرنس میں شریک ایک چینی جنرل نے امریکی وزیر دفاع کے ریمارکس کو غیر ذمہ دارانہ قرار دیا. یہ ڈی ڈبلیو کا نیوز بلٹن ہے. پیرس، سعودی عرب نے قطر کو دھمکی دی ہے کہ اگر اس نے روسی میزائل حاصل کیے تو وہ کسی ممکنہ فوجی ایکشن کے لیے تیار رہے. فرانسیسی اخبار لیمونت کے مطابق ریاض حکومت نے صدر ایمانوئل ماکرون سے درخواست کی ہے کہ وہ اس معاملے میں مداخلت کرتے ہوئے قطری حکومت کو روسی میزائلوں کے حصول سے باز رہنے پر قائل کریں. اس اخباری رپورٹ کے حوالے سے فرانسیسی صدر کے دفتر کی جانب سے کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا. رواں برس جنوری میں ماسکو نے اعلان کیا تھا کہ قطر کو انتہائی جدید میزائل نظام S-400 فراہم کرنے کی بات چیت خاصی آگے بڑھ چکی ہے. نئی دہلی، بھارتی ریاستوں اتر پردیش، جھارکھنڈ، مغربی بنگال اور مشرقی پنجاب میں شدید طوفان نے باد و باراں اور آسمانی بجلی گرنے کے واقعات میں کم از کم 30 انسانی ہلاکتیں ہوئی ہیں. مانسون سے قبل آنے والے اس طوفان میں جھکڑوں کی رفتار 100 کلومیٹر فی گھنٹہ تک تھی. اتر پردیش میں طوفان سے منہدم ہونے والے مکانات، درختوں کے اکھڑنے اور بجلی کے کھمبوں کے گرنے سے 18 افراد مارے گئے. آسمانی بجلی گرنے سے 6 لوگ مغربی بنگال میں ہلاک ہوئے. بیروت، شام کے وزیر خارجہ ولید المعلم نے امریکہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ طنف کے فوجی اڈے سے اپنی فوجیں واپس بلائے. المعلم نے یہ بھی کہا کہ دمشق جنوب مغربی علاقے کو باغیوں کے کنٹرول سے بازیاب کرانے کی خواہش رکھتی ہے. جنوب مغربی شامی علاقے میں قنطیرہ اور درا میں ابھی بھی باغی کنٹرول حاصل کیے ہوئے ہیں. روس، امریکہ اور اردن کے درمیان طے پانے والی گزشتہ برس کی ایک ڈیل کی وجہ سے یہ علاقہ جنگی حالات سے محفوظ قرار دیا جا چکا ہے. امریکہ نے واضح کر رکھا ہے کہ اس علاقے میں کسی بھی خلاف ورزی کا سخت جواب دیا جائے گا. مزید خبروں کے لیے dw.com/urdu. You were listening to DW News on FM 100 Pakistan.